बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। कराची में खौफनाक दहशतगर्दी का एक वाक़या हुआ। पहले ये मीडिया पे रिपोर्ट हो रहा था, लेकिन फिर अचानक से पाकिस्तानी मीडिया पे इसकी कवरेज रोक दी गई। जो इब्तदाई तौर पे खबर आई और कुछ देर तक इसके टिकर्स चलते रहे, वो खबर ये थी कि कराची में यूनिवर्सिटी रोड पे अचानक से गोलियों की और धमाकों की आवाज़ें सुनाई दी हैं और काफ़ी ज़्यादा धमाके हुए, काफ़ी ज़्यादा गोलियां चली। लेकिन फिर उसके बाद बिल्कुल खामोशी हो गई। फिर मीडिया ने इसको रिपोर्ट करना बंद कर दिया। तो इंटरनेशनल मीडिया में हमने देखा कि खबर एक्चुअली है क्या। तो अब तक जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके मुताबिक कराची में यूनिवर्सिटी रोड पे रेंजर्स पे अटैक किया गया दहशतगर्दों की जानिब से, और रेंजर्स ने इस हमले को नाकाम बनाया अब तक की इत्तला के मुताबिक। लेकिन इसमें जो हमला आवर था, अब ये कहा जा रहा है कि शायद ये खुदकुश हमला आवर था। फायरिंग भी हुई है। फायरिंग देखें, जब कुछ धमाका भी हो जाए तो उसके बाद भी फायरिंग होती रहती है। सिक्योरिटी फोर्सेस अपनी सिक्योरिटी के लिए भी फायरिंग करती हैं। अभी हकीकत क्या है, हालात क्या है, वहां से कुछ रिपोर्ट नहीं हो रहा, क्योंकि पाकिस्तान में एक नया तरीकाकार है कि दहशतगर्दी को अगर आपने कम दिखाना है तो आप दहशतगर्दी के वाकयात को रिपोर्ट ही ना कर दें। दुनिया भर में ऐसा नहीं होता। अमेरिका में, यूरोप में, बरतानिया में, कहीं भी दहशतगर्दी का कोई भी वाकया हो, फौरी तौर पे लोग उसे रिपोर्ट करते हैं। बड़े पैमाने पर वो रिपोर्ट होता है ताकि इस तरह के वाकयात का सद्देबाब किया जा सके। लेकिन पाकिस्तान में अब नया तरीका ढूंढा गया है कि अगर दहशतगर्दी हो रही है तो आपने दहशतगर्दी को रिपोर्ट नहीं करना। इंडिया में अगर दहशतगर्दी का एक वाकया होता है तो पूरी दुनिया में रिपोर्ट करते हैं, वो बताते हैं कि इसके पीछे कौन था, फिर वो उसके पीछे भी आता है। लेकिन पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी के वाकयात होते चले जा रहे हैं और अब हल ये निकाला गया कि आप रिपोर्ट ही ना करें। रोजाना की बुनियाद पे बलूचिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है, रोजाना की बुनियाद पे कबायली इलाकों में दहशतगर्दी हो रही है, रोजाना की बुनियाद पे ड्रोन्स आकर लग रहे हैं, लेकिन रिपोर्ट नहीं किया जा रहा, बताया नहीं जा रहा। ये एक हिकमत अमली हो सकती है। देखिए ना, अभी एक खबर चलाई गई थी कि ISI ने मोसाद की साजिश को पकड़ लिया स्विट्जरलैंड में। यानी देखे ना कितना बड़ा कारनामा है। और ये जो खबर छपी है ये पाकिस्तानी सोर्सेज से ही छपी है, चाहे दुनिया में कहीं पे भी किसी ने छापी है, पाकिस्तानी सोर्सेज से छापी है, जिन्होंने ये दावा किया कि जनाब मोसाद या इसराइल वो आसिम मुनीर को नुकसान पहुंचाना चाहता है। लेकिन पाकिस्तानी सोर्सेज ने एक कहानी सुनाई, जिस तरह माजी में हमेशा एक कहानी बना दी जाती है। तो मोसाद को इन्होंने स्विट्जरलैंड में जरूर पकड़ लिया, उनकी साजिश पकड़ ली। यहाँ पाकिस्तान में दहशतगर्दी हो रही है, यहाँ नहीं पकड़ सकते। तो मोसाद जैसी एजेंसी को वहां स्विट्जरलैंड में काबू कर दिया। लेकिन यहाँ पे जो दहशतगर्द हैं, जो पहाड़ों से उतर के आ जाते हैं, कभी कहीं से आ जाते हैं, कभी कोई उनको प्रॉक्सी सपोर्ट मिल रही होती है, तो यहाँ पे पाकिस्तान की इंटेलिजेंस एजेंसियां नाकाम हो जाती हैं। चाहे वो बलूचिस्तान में हो, चाहे वो क्वेटा में हो, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा में हो, कबायली इलाकों में हो, चाहे वो कराची में हो। पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। एक अफसोसनाक वाकया हुआ है। अब तक जो इंटरनेशनल मीडिया पे इत्तलात आ रही हैं वो ये कह रहे हैं कि 4 लोग इसमें शहीद हुए हैं। कंफर्मेशन तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ही दे सकती है। कोई खबर छपेगी तो हमें पता चलेगा कि हुआ क्या। अब नाज़रीन, एक जर्नलिस्ट है मुनीफ फारूक साहब, उन्होंने एक एतराफ किया। एतराफ क्या, ये सारे सहाफी जानते हैं इस बात को, लेकिन उन्होंने इस बात को टीवी के ऊपर कह दिया। ये वो बातें हैं जो हम बड़े लंबे अरसे से बता रहे हैं कि इमरान खान साहब की हुकूमत गिराने की साजिश जनरल बाजवा ने बहुत पहले बना ली थी, और ये किस तरीके से होता रहा मैं आज आपको सारा खेल बता देता हूँ। तो मुनीफ फारूक साहब ने, क्योंकि वो शहबाज शरीफ की हुकूमत को थोड़ा सा सपोर्ट कर रहे थे, तो उन्होंने ये कहा कि नहीं, इमरान खान के दौर में जैसे हमें ताकतवर लोगों ने बुलाकर कहा कि आप इमरान खान की धुलाई कर सकते हैं, हमें आप हमारे ऊपर कोई मलबा नहीं आना चाहिए, लेकिन अभी हमें कुछ भी नहीं, इस तरह का हुक्म जारी नहीं किया गया। यानी अभी हमें इजाजत नहीं मिली कि मौजूदा हुकूमत के ऊपर तनकीद करें। तो मैं आपको थोड़ा याद दिलाता हूं कि इमरान खान साहब की जब हुकूमत बनी थी ना, तो इमरान खान साहब ने अपनी मर्जी की कैबिनेट बनाने की कोशिश की। तो थोड़ी अरसे के बाद मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने अपने बंदे एडजस्ट करने थे, तो इन्होंने मीडिया के जरिए से इमरान खान के ऊपर बदतरीन तनकीद करवाना शुरू कर दी, और बाकायदा इन्होंने तनकीद करवा के अपने बंदे इंजेक्ट करवा लिए। इमरान खान साहब की गलती थी हुकूमत लेना, उन्हें एक लूली लंगड़ी हुकूमत लेनी नहीं चाहिए थी। बाद में उन्होंने कहा कि ये मेरे से गलती हुई, और उस हुकूमत को चलाने के लिए उन्हें मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ ना सिर्फ समझौता करना पड़ा, बल्कि बाद औक़ात उनकी मदद भी मांगनी पड़ी। और ये सारा अब सारी दुनिया जानती है। अब इमरान खान साहब के ऊपर आप इसलिए ज्यादा ब्लेम नहीं कर सकते कि उन्होंने अपनी गलती को खुद तस्लीम कर लिया। वो नवाज शरीफ की तरह तो नहीं है जो कभी मानता ही नहीं है कि मेरे से कुछ गलत हुआ, या वो जरदारी की तरह तो नहीं है जो ये कहने के लिए तैयार ही नहीं है कि मेरे से कभी कोई गलती हुई, वो ये नहीं मानते। बहरहाल इन्होंने एतराफ किया कि जनाब उस वक्त फौज ने हमें कहा था कि हमें कुछ ना कहा जाए, और जो आप करना चाहते हैं वो इमरान खान की हुकूमत के साथ आप करें। तो नाज़रीन, इमरान खान साहब की हुकूमत बहुत पहले गिर जानी थी। जनरल बाजवा ने पहला दबाव बनाया काबीना में अपने बंदे डालने के लिए, दूसरा दबाव बनाया उसने अपनी एक्सटेंशन के लिए कि मुझे एक्सटेंशन चाहिए। बाजवा ने पीपल्स पार्टी को, PMLN को और PTI को सबको चक्कर दिया कि मुझे एक्सटेंशन दे दे, मैं आपके लिए ये करूंगा, आपके लिए ये करूंगा, आपके लिए ये करूंगा, और एक्सटेंशन लेके बैठ गया। नवाज शरीफ को उसके बदले में पाकिस्तान से बाहर जाने का मौका मिल गया। जरदारी साहब जो हैं उनको थोड़ा सा अपना रिलीफ मिल गया, और इमरान खान साहब जो हैं उन्हें लगा कि दबाव कुछ थोड़ा सा यहां से कम हो जाएगा।
لیکن ہوا کیا؟ جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن عمران خان صاحب نے اپنی ایک بڑی سیاسی غلطی قرار دی بعد میں. اب رجیم چینج آپریشن ہونا تھا 2020 میں، یہ جنرل باجوہ نے ان کو وعدہ کیا ہوا تھا، لیکن ہوا کیا؟ 2020 میں آ جاتا ہے کرونا وائرس. جب کرونا وائرس آیا تو فوج نے مڑ کے دیکھا تو سیاستدانوں نے ہاتھ ہی نہیں پکڑایا. ان سب کو لگ رہا تھا ہم مرنے والے. کرونا وائرس میں آپ کو پتا ہے روزانہ کوئی نہ کوئی آدمی مر جاتا تھا، بڑے بڑے دنیا کے لوگ مارے جا رہے تھے. تو اتنے لوگ دنیا میں مر رہے تھے کہ یہ سارے موت سے تو بہت ڈرتے ہیں. جس آدمی نے کرپشن سے پیسہ بنایا ہوا ہو، بہت سارا پیسہ اکٹھا کیا ہوا، اپنے کئی بڑے آدموں میں کاروبار کو پھیلایا ہوا ہو، وہ آدمی کبھی مرنا چاہے گا؟ تو یہ مرنا نہیں چاہتے. یہ لوگ سارے دوڑ گئے. اچھا، اس وقت بھی پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ صحافیوں کو بلا بلا کر ایک بات کہتی تھی، اور وہ صحافی جا کے جب عمران خان صاحب کو ملتے تھے وہ تب یہ بات عمران خان صاحب کے سامنے کرتے تھے کہ آپ لاک ڈاؤن کیوں نہیں لگاتے. اسٹیبلشمنٹ نے ہر جگہ پہ صحافیوں کو یہ کہا کہ آپ جا کر عمران خان پہ دباؤ ڈالیں. ہر بندے کو یہ کہا کہ آپ عمران خان پہ دباؤ ڈالیں. یاد ہے بلاول کتنا چیختا تھا، باقی لوگ کتنا چیختے تھے کہ آپ لاک ڈاؤن کیوں نہیں لگا رہے. یہ سب چاہتے تھے عمران خان لاک ڈاؤن لگا دے. جیسے انڈیا میں بندے مر رہے ہیں، پاکستان میں بھی ویسے ہی لوگ مرنا شروع ہو جائیں. عمران خان نے انکار کر دیا، اس نے فوج کی بات نہیں سنی. اس نے کرونا وائرس کو اپنے طریقے سے نمٹا اور ایک سمارٹ لاک ڈاؤن کی ایک ٹرمنالوجی لایا. پوری دنیا نے تعریف کی، عمران خان نے کمال کام کر دیا. اور کرونا وائرس سے لڑنے میں عمران خان سے بہتر کوئی نہیں. پوری دنیا کے اندر یہ ثابت ہوا. ٹاپ 3 ممالک کی کیٹیگری میں پاکستان آیا تھا پہلی مرتبہ. شاندار پاکستان نے کرونا وائرس کو مینج کیا. اب جیسے ہی کرونا وائرس ختم ہوتا ہے تو دوبارہ سے انہوں نے پلان کر لیا کہ رجیم چینج آپریشن جو پینڈنگ ہے وہ اب ہمیں کرنا چاہیے. جنرل باجوہ کو ایک اور ایکسٹینشن چاہیے تھی. اس ایکسٹینشن کے لیے اس سے وعدہ کر لیا پی ایم ایل این نے، پیپلز پارٹی نے، باقی ساروں نے، کہ جناب آپ رجیم چینج آپریشن کریں، ہم آپ کو ایکسٹینشن کروا کے دیتے ہیں. پھر عمران خان صاحب کو روس کے دورے پر بھیجا گیا، اور جب عمران خان صاحب روس کے دورے پر گئے تو اسی چیز کو بہانہ بنا کر امریکہ کے اندر ایک لابنگ کی گئی. وہ لابنگ سرکاری پیسے سے ہوئی تھی، اس کے اوپر ایک الگ پورا وی لاگ بھی ہو سکتا ہے، اور جنرل باجوہ اس کے پیچھے تھے. تو عمران خان کی حکومت کے پیچھے عمران خان کا ہی سرکاری پیسہ استعمال ہو رہا تھا، اور لابنگ ہو رہی تھی عمران خان کے خلاف اور جنرل باجوہ کے حق میں. پھر امریکہ سے ایک سائفر آ گیا جو جنرل باجوہ کو مل گیا. وہ سائفر دکھا کے جنرل باجوہ نے سارے جرنیلوں کو سیدھا کر دیا کہ جناب اب امریکہ بہادروں نے کہہ دیا اب عمران خان کی حکومت میں گرانی پڑے گی، کوئی چوں بھی نہ کرے. اور پھر اس طرح انہیں فری ہینڈ مل گیا. پھر انہوں نے جو کچھ پاکستان میں کیا وہ آپ کے سامنے. یہ ہو گیا رجیم چینج آپریشن مکمل. تو جو ہم نے آپ کو کہا، جو ہم نے آپ کو بتایا، اب وہ ثابت ہو رہا ہے. ان کے اپنے لوگ بتا رہے ہیں، کبھی کسی وجہ سے، کبھی کسی وجہ سے. کرونا وائرس کی وجہ سے لیٹ ہو گیا. 2021 میں مجھے اچھی طرح یاد ہے جنرل بابر افتخار جو ہیں، یہ ابھی پتہ نہیں کہاں ہوتے ہیں آج کل، اس سے پہلے یہ ڈی جی آئی ایس پی آر میں تھے، تو یہ ڈی جی تھے آئی ایس پی آر کے. تو یہ ایک دن لاہور میں صحافیوں کو ملنے آئے، تو انہوں نے تب بھی صحافیوں سے یہ کہا، 2021 کی بات ہے، میں وہاں تھا اور بہت سارے صحافی تھے. مجھے حیرت ہوئی کہ وہاں پہ 90% ان صحافیوں کو بلایا گیا اس میٹنگ میں جو نواز شریف کے بہت قریبی تھے، اور جو لوگ عمران خان سے شدید نفرت کرتے تھے ان صحافیوں کو اکٹھا کیا انہوں نے. اور انہوں نے کہا کہ جناب آپ تن کے حکومت کے اوپر تنقید کریں، آپ جو مرضی کریں، ہم آپ کو بالکل کوئی کسی قسم کا ہمارا اعتراض نہیں ہے. آپ دبائیں عمران خان کے اوپر، ایکسیلیٹر پہ پاؤں رکھیں، لیکن ہمیں آپ نے بچانا ہے، ہمیں آپ نے باہر رکھنا ہے. یہ جو کر رہی ہے حکومت کر رہی ہے. یہ سارا کچھ انہوں نے عمران خان کے کھاتے میں ڈالا. 1-2 تلخ سوالات بھی ہوئے وہاں پہ، اور اس کے بعد انہوں نے میٹنگ ختم کر دی. تو یہ پورا ایک کھیل تھا جو کھیلا گیا تھا. اب آہستہ آہستہ کھل رہا ہے، چیزیں آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آئے گی. عمران خان ایک بات کہتے ہیں نا، اللہ الحق ہے، سچ کا خدا ہے. تو جو سچ ہے وہ سامنے آ ہی جاتا ہے. تو اب دیکھیں یہ سچ آپ کے سامنے کس طریقے سے آ رہا ہے. ناظرین، 5 اگست کو ایک احتجاج کرنا تھا پاکستان تحریک انصاف نے، اور یہ ڈسکشن پاکستان تحریک انصاف کے اندر چل رہی تھی، لیکن پھر ایک دم خاموشی ہو گئی. ملک گیر احتجاج کے بارے میں کوئی پلاننگ کی جا رہی تھی. میں نے یہ سنا 1-2 سورسز سے کہ 5 اگست کو عمران خان صاحب کو 3 سال مکمل ہو جائیں گے. تو اس پہ پاکستان تحریک انصاف کوئی بہت بڑی حکمت عملی بنا رہی ہے. اگر تحریک انصاف سے کیے ہوئے وعدے پورے نہ کیے گئے، یا جو یقین دہانیاں کروائی گئی تھی کہ بجٹ ہو جانے دیں، اس کے بعد یہ کریں گے وہ کریں گے، آپ یہ بات مان لیں تو ہم یہ کریں گے، آپ وہ بات مان لیں تو ہم وہ کریں گے. گلگت بلتستان کی حکومت بھی پلیٹ میں رکھ کے دے دی گئی، کشمیر کے اندر بھی جو مانگا گیا وہ دے دیا گیا. تو اب عمران خان صاحب کے حوالے سے اگر پاکستان تحریک انصاف کے مطالبات یا چیزیں پوری نہیں ہوئی تو پھر 5 اگست کو انہوں نے ایک ملک گیر بڑے احتجاج کا اعلان کیا تھا، لیکن اچانک سے بالکل خاموشی ہو گئی. 2 وجوہات ہو سکتی ہیں، یا تو پاکستان تحریک انصاف کے کوئی معاملات اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ طے پا گئے ہیں جس کی وجہ سے انہیں خاموش رہنے کا کہا گیا، وہ خاموش ہو گئے، یا پھر انہیں لگتا ہے کہ ہمیں منت ترلئی کرتے رہنا ہے اور احتجاج کی سیاست نہیں کرنی. کسی نے ان کو منع کر دیا تو انہوں نے اس کے اوپر بات کرنا ہی بند کر دیا کہ 5 اگست کا احتجاج کیسے ہوگا، کیوں ہوگا. لیکن اگر تو یہ ایک مومنٹم بنا کر چلیں گے نا، 1.5 مہینہ اس کے پیچھے لگائیں گے، روزانہ کی بنیاد پہ بلٹ اپ کریں گے اور پھر احتجاج کریں گے، تو پھر بہت بڑا احتجاج ہوگا.
لیکن اگر یہی یہ جولائی کے آخری ہفتے میں اناؤنس کر رہے ہوں گے کہ 5 اگست کو ہم احتجاج کرنے جا رہے ہیں، پھر کوئی احتجاج نہیں ہوگا، پھر اس کو ڈیفیوز کرنا بڑا آسان ہوگا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے لیے۔ بہرحال پاکستان تحریک انصاف نے بھی کوئی اناؤنس نہیں کیا۔ عمران خان صاحب اور بشرا بی بی کے حوالے سے 2 کیسز ہیں، ایک بشرا بی بی کی فیملی نے کیس کیا اور ایک عمران خان صاحب کی بہن علیمہ خانم نے کیس کیا۔ یہ کیس کے بارے میں نے آپ کو پچھلے ویڈیو میں بتایا تھا، یہ کیس مقرر کر دیا گیا ہے کل کے دن کے لیے، پیر کے دن کے لیے۔ 29 جون کو اس کیس کی سماعت ہوگی اور اس کی جو سماعت ہے وہ جسٹس خادم حسین سومرو کریں گے، اور کیس مبشرہ خاور مانکہ اور علیمہ خانم ان دونوں نے یہ کیس کیے ہوئے ہیں، یہ 2 مقدمات ہیں اور قید تنہائی کے خلاف یہ مقدمات ہیں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر کیا ہوگا۔ اس کے اوپر یہ ہوگا کہ وہ جیلر آ جائے گا، وہ آ کر کہے گا کہ جناب اب عمران خان کی اور بشرا بی بی کی ملاقات کروا دیتے ہیں ہفتے میں 1 دفعہ، اور جناب ہم نے 1 دفعہ یہ کیا تھا، 1 دفعہ وہ کیا تھا، کوئی قید تنہائی نہیں ہے۔ تو یہ اس قسم کی آگے کہانیاں سنا دیں گے، لیکن یاد رکھیں کہ جتنے سیاستدان ہیں یہ سارے یاد رکھیں کہ جو اگزامپل سیٹ ہو رہی ہے نا، یہ ان کے اوپر بھی آئے گی۔ یہ جتنے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے اندر بندے بیٹھے ہوئے نا چوڑے ہو کے، ان کو لگتا ہے کچھ بھی نہیں ہونا، کل کو اگر یہ لوگ قابو ہو گئے تو ان کے ساتھ بھی یہی ہوگا، کوئی اس سے بچے گا نہیں۔ جو نفرت آپ نے پھیلا دی ہے نا، قوم تیار بیٹھی ہوئی ہے جوتیاں ہاتھ میں پکڑ کے، اور قوم نے چھوڑنا کسی کو بھی نہیں ہے، یہ میں اچھی طرح جانتا ہوں۔ اور ایک وقت آئے گا کہ آپ سارے آگے لگ کے بھاگ رہے ہوں گے۔ حالات یہ ہو گئے ہیں کہ پاکستان کا میڈیا خبر دکھاتا ہے، یہ میں دیکھ رہا تھا جیو نیوز کے اوپر، 1-2 اور چینلز کے اوپر، اور ہیڈ لائنز چل رہی تھی، بریکنگ نیوز چلائی جا رہی تھی۔ خبر کیا دکھائی جا رہی تھی کہ جنیوا میں کشمیری اکٹھے ہوئے اور انہوں نے بھارت کے خلاف احتجاج کیا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں ظلم کر رہا ہے، حق کے خود ارادیت نہیں دے رہا، اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق معاملہ حل نہیں ہو رہا، اور جنیوا میں اقوام متحدہ کے دفتر کے باہر احتجاج کیا کشمیریوں نے۔ میں نے گنا تو ٹوٹل 12 کشمیری تھے، 12 کشمیری اکٹھے ہوئے اور انہوں نے انڈیا کے خلاف احتجاج کیا کہ مقبوضہ کشمیر میں انڈیا ظلم کر رہا ہے۔ ادھر 12,000 کشمیری نکلتے ہیں اور وہ احتجاج کرتے ہیں اور پاکستان کا میڈیا نہیں دکھاتا۔ اور چلو 12,000 نہ مانو، 1200 تو مان لو نا، 12 بندوں کی خبر آپ چلا رہے ہیں ہیڈ لائن کے اندر انڈیا کے خلاف، لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ہمارا حق چھینا جا رہا ہے، تو ادھر جو پاکستان میں آزاد کشمیر میں حق چھینا جا رہا ہے، چلو 12,000 نہ مانے، 1200 بندہ مانے آپ، اتنی بڑی تعداد میں کشمیری نکلتے ہیں، خبر ہی نہیں چلتی کہ اوورسیز کشمیری احتجاج کر رہے ہیں۔ وہ کشمیری کہتے ہیں پاکستانی میڈیا میں کور ہی نہ کرے، وہ آتے ہیں وہ کہتے ہیں جاؤ یار یہاں سے، تم نے خبر چلانی ہی نہیں، انٹرنیشنل میڈیا پہ چلتی ہے، پاکستانی میڈیا پہ چلتی نہیں۔ تو یہ جو چیزیں اب کی جا رہی ہیں نا، یہ کشمیری یاد رکھیں گے، اس کو بھولیں گے نہیں۔ پہلی مرتبہ ایسا ہوا ہے کہ خوراک کی ترسیل کو بطور ہتھیار استعمال کیا جا رہا ہے، ایسا پاکستان میں نہیں ہوتا تھا۔ جو خوراک کی ترسیل ہے، جو خوراک جاتی ہے آزاد کشمیر میں، اس کو بطور ہتھیار استعمال کیا جا رہا ہے۔ بی بی سی نے خبر دی، انہوں نے تردید کی، اس کے بعد سے لے کر اب تک درجنوں ویڈیو آ چکی ہیں جو یہ بتا رہی ہیں کہ جگہ جگہ پہ ٹرک کھڑے ہوئے ہیں، جگہ جگہ پہ مال کھڑا ہوا ہے، خوراک کو آزاد کشمیر میں جانے نہیں دیا جا رہا۔ کوشش کر رہے ہیں کہ لوگوں کی خوراک بند ہو جائے اور وہ دباؤ میں آ جائے، اور یہ کام ہو کب رہا ہے؟ محرم الحرام کے مہینے میں۔ تو کرنے والے ذرا اپنے گریبان میں خود ہی جھانک لیں۔ ناظرین، مہرم بلوچ صاحبہ کی کردار کشی کی جا رہی ہے، لگاتار کی جا رہی ہے۔ مہرم لانگو کہہ کے انہیں مخاطب کیا جاتا ہے، انہیں دہشت گردوں کے ساتھ جوڑا جاتا ہے، یہ سخت زیادتی ہے۔ دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں، وہ کہتی کیا ہے؟ مہرم بلوچ نے یہ نہیں کہا کہ ہم دہشت گردی کریں گے، ہم بم چلائیں گے، ہم گولی چلائیں گے، ہم کسی کو جان سے مار دیں گے، نہیں، اس نے کبھی اس کی حمایت نہیں کی۔ مہرم بلوچ نے کہا کہ اگر آپ نے دہشت گردوں کو یا ان سے جڑے ہوئے لوگوں کو پکڑنا ہے، آپ آتے ہیں، آپ بلوچستان میں کسی کے بھی گھر میں گھس جاتے ہیں، وہاں سے کسی کو بھی آپ اٹھا کر لے جاتے ہیں، اس کو ٹارچر کرتے ہیں، اس کو جبری طور پہ لاپتہ کرتے ہیں، پھر اس کی مسخ شدہ لاش آپ پھینک کے چلے جاتے ہیں۔ آپ یہ نہ کریں، آپ نے جس کو گرفتار کرنا ہے قانون کے مطابق گرفتار کریں، عدالت کے اندر پیش کریں، مقدمہ چلائیں، اگر جرم کیا ہے تو سزا دیں۔ وہ مانگتے کیا ہیں؟ وہ اپنے لیے اسکول مانگتے ہیں، کالج مانگتے ہیں، فیکٹریاں مانگتے ہیں، سڑکیں مانگتے ہیں، انفراسٹرکچر مانگتے ہیں، گیس مانگتے ہیں، بجلی مانگتے ہیں، انٹرنیٹ مانگتے ہیں، وہ اپنے لیے جدید تعلیم اور جدید سہولیات مانگتے ہیں جو ساری دنیا میں شہریوں کو ملتی ہیں۔ اب وہ چیزیں آپ انہیں دیتے نہیں ہیں۔ دیکھیں اگر انہیں تعلیم مل جائے گی، انہیں صحت کی سہولیات مل جائیں گی، انہیں سڑکیں مل جائیں گی، انہیں انفراسٹرکچر مل جائے گا، تو وہ کیا کہیں گے؟ وہ یہی کہیں گے نا کہ یہ ہمارے وسائل ہیں، یہ معدنیات ہمارے ہیں، یہ ہم بیچیں گے۔ بس یہیں پہ آ گیا اصل پھڈا ہو جاتا ہے۔ بلوچستان کو ناخواندہ رکھا گیا، جان بوجھ کر بلوچستان کے لوگوں کو پیسا گیا، بلوچستان کے اندر ڈویژن پیدا کی گئی، بلوچستان میں لوگوں کو آپس میں لڑوایا گیا، بلوچستان کے اندر دہشت گردی کو سپورٹ کیا گیا، اور اس کے نتیجے میں وہاں سے معدنیات نکالے گئے۔ مجھے تو یہی بات سمجھ آتی ہے۔ اور بلوچستان کے بجٹ کو جس طرح کھایا گیا، ایسے دنیا کی تاریخ میں کبھی ہم نے نہیں سنا کہ کسی صوبے کے اندر اتنی 2 نمبری ہوئی ہو جتنی ہم نے بلوچستان میں ہوتے ہوئے دیکھی ہے۔
नादरीन, जियो न्यूज के हवाले से खबर है, उनकी नशरियात 15 दिन के लिए मुअत्तल की गई हैं क्योंकि मजहबी नुक्ता नजर से उन्होंने कुछ ऐसा कंटेंट चला दिया जिससे लोगों के जज्बात जो है उनको ठेस पहुंची। अब मेरी गुजारिश जो है ना वो तमाम लोगों से है। कुछ लोगों को मैं सोशल मीडिया पे देख रहा था कि उन्होंने भी गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया। अब ये एक मेन स्ट्रीम मीडिया, बल्कि पाकिस्तान का एक सबसे बड़े मीडिया में से एक है जियो न्यूज, तो सबको ना जिम्मेदारी का एहसास करना चाहिए। और यहाँ पे मैं ये नहीं कहूंगा कि कोई भी जो है वो गुस्ताख है या कोई भी जो है उसने ब्लास्फेमी की है, नहीं, नीयत किसी की भी नहीं होती। ये जियो न्यूज के लोगों को, इनके मालिकान को मैं अच्छी तरह जानता हूं। ये ऐसे नहीं है कि मजहब के दुश्मन हो, या ये ऐसे नहीं है कि जानबूझ के इन्होंने कोई ऐसी हरकत की है। गलती हो जाती है, लेकिन मेरे ख्याल में ज्यादा मोहतात रहना चाहिए। खासतौर पे देखें, मैं जियो को तो खुद उनकी एक बहुत बड़ी उनकी टीम है, वो इन चीजों को खुद ही मैनेज बेहतर कर सकते हैं, और कहां पे गलती हुई वो उस गलती को पकड़ भी लेंगे और वो उसके ऊपर जहां लोगों की दिलादारी हुई वहां मादरत भी करेंगे। तो ये जियो का तो एक केस ही अलग है। लेकिन बहुत सारे लोग सोशल मीडिया के ऊपर गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा करते हैं, लोगों की दिलादारी होती है। अगर आपका कंटेंट एंटरटेनमेंट का है या इंफोटेनमेंट का है या आपका कंटेंट न्यूज से रिलेटेड है, तो आप वही काम करें। जब मजहब में आपकी एक्सपर्टीज नहीं है, जब आप ज्यादा जानते नहीं हैं, तो फिर उसके अंदर आप दखलंदाजी ना करें। जब आप ऐसी चीज के अंदर आते हैं जिससे लोगों के जज्बात जुड़े हुए हैं और वहां पे आप कोई ऐसी बात कह देते हैं जिससे लोगों के जज्बात भड़क जाते हैं, तो आप अपने आप को ना सिर्फ खतरे में डाल रहे होते हैं, बल्कि आप मुआशरे में एक तकसीम पैदा कर रहे होते हैं। तो मेरी सारे लोगों से गुजारिश है कि इस किस्म का कंटेंट बनाते हुए बड़े मोहतात रहा करें और ऐसी बात ना करें जिससे तफरका पैदा हो, जिससे इख्तलाफात पैदा हो। वो बात करें जिससे लोग इकट्ठे हो जाएं, जिससे लोगों में प्यार और मोहब्बत पैदा हो। तो तफरका और इख्तलाफ पैदा नहीं करना चाहिए। अभी मैं नहीं समझता हूं कि जियो के मालिकान या कोई, बड़ा आसान है उनके ऊपर इल्जाम लगाना, उनके ऊपर सारे चढ़ाई कर दे। नहीं, मेरा नहीं ख्याल कि जानबूझकर कोई भी ऐसा करेगा। गलती हो जाती है, गलती की गुंजाइश भी होती है, तो वहां पे माफी की गुंजाइश भी रहनी चाहिए। बहरहाल अब स्टेट ने उनके जो टीवी चैनल है उसकी नशरियात 15 दिन के लिए मुअत्तल की हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये मामला ठीक तरीके से हल हो जाएगा। और यहाँ नाज़रीन, ना तो मैं जियो की सपोर्ट कर रहा हूं तो ना मैं उनकी मुखालफत कर रहा हूं। जो हुआ वो स्टेट ने, जो रियासती इदारा है, उसने इस मामले को देखा और उसके मुताबिक उसके ऊपर एक पाबंदी लगाई। अब मेरे ख्याल में ये तय कर लिया जाएगा, वो बेहतर अंदाज है। और कोई भी ऐसी चीज हो, किसी को भी कहीं पे भी कानून हाथ में नहीं लेना चाहिए। मेरी एक मरतबा फिर सबसे यही गुजारिश है। मैं हमेशा पहले भी यही कहता था, मैं आज भी यही कहता हूं कि जब मुल्क में एक कानून मौजूद है तो उसके साथ चीजें होनी चाहिए, ना कि कोई कानून हाथ में ले। नाज़रीन, एक और खबर जो हम सुन रहे थे कि इमरान खान की किसी एक बहन को ऑफर की गई है मुलाकात के लिए, तो इस पे कुछ लोग तबसरे भी कर रहे थे। मैंने अपने तौर पे चेक किया तो वो भी कहानी थी अभी तक। उसके अंदर कोई ऐसी हकीकत नहीं है कि कह दिया गया हो कि आइए जी मुलाकात करवा देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये प्रपोजल्स डिस्कस होते रहते हैं, बातचीत होती रहती है, लेकिन सॉलिड कुछ भी नहीं है। ग्राउंड के ऊपर ऐसी कोई सॉलिड ऑफर मौजूद नहीं थी। अब कुछ लोग कह रहे थे कि मंगल वाले दिन इस मरतबा मुलाकात हो जाएगी, तो मंगल जो है वो परसों आ जाएगा, पता चल जाएगा मुलाकात होती है या नहीं होती। साबिक FIA के ऑफिसर है साजिद मुस्तफा बाजुआ, उन्होंने ना ये बताया कि 145 के करीब IPPs का उन्होंने डाटा या जो उनके पावर प्लांट्स हैं उनको उन्होंने चेक किया था। और वो ये कहते हैं उनमें से 87 प्लांट्स ऐसे थे जिसमें नवाज शरीफ और शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में लगे थे। आप अंदाजा करें कितनी तबाही फेरी है नवाज शरीफ ने अपने उस दौर में। ऐसे प्लांट्स शुरू किए और ऐसे मंसूबों को पाइपलाइन में डाल दिया जो शाहिद खाकान अब्बासी के दौर में भी पूरे होते रहे। अब्बासी साहब भी उसके अंदर शामिल थे और आज पूरी कौम उसकी कीमत यूं चुका रही है कि आप 1 यूनिट बिजली इस्तेमाल करते हैं और 4 यूनिट बिजली का आप पैसा देते हैं। और ना सिर्फ 4 यूनिट का पैसा देते हैं, बल्कि वो यूनिट भी आप 4 गुना महंगा खरीदते हैं। यानी 15 रुपए वाला यूनिट आप 50 रुपए का